टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। खुदावंद के जिंदा पाक मेहरबान और जलाली नाम में आज शब फिर आप तमाम नाजरीन और सामईन की खिदमत में आदाब बजा लाता हूं और खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि आप के जरिया से मुझे आज फिर मौका मिल गया कि कलामे खुदा की अनमोल बातों को आपके साथ मिलकर सीखने वाला हो सकूं। और मैं ईमान रखता हूं कि जैसे माजी में खुदावन अपने कलाम के वसीला से हम कलाम होते रहे, आज भी वही है ला तब्दील खुदा, और मुझसे और आपसे हम कलाम होने के लिए तैयार हैं। दानिएल नबी का सहीफा और उसके 4 बाब का हम मुतालिया कर रहे हैं। पहली 3 आयात का हमने मुतालिया किया था और इन 3 आयात में गोया हमने यूं देखा कि अगरचे पूरी दानिएल की किताब का इंसानी मुसन्नफ दानिएल नबी है, लेकिन जब इस बाब को देखा जाए तो यूं लगता है जैसे इस बाब का इंसानी मुसन्नफ नबूकतनजर है। बाय द वे वो है नहीं, लेकिन लगता है, उसकी बातों से यूं लगता है कि जैसे वो है, क्योंकि शुरू में ही उसने कहा पहली आयत के पहले हिस्से में ही कि नबूकतनजर की तरफ से। तो गोया दानिएल नबूकतनजर के पैगाम को जो कौमों और उम्मतों अहले लुगत के लिए था, उसको यहां पर रकम करते हैं, जो मेरे लिए और आपके लिए बहुत ही बड़ा बरकत का सबब है। इस दुनिया में यकीनन बहुत से मसाइल हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला जंगें नहीं है, 295C नहीं है, कलीसियाई सर्द मेहरी नहीं है, गेइज्म और लेस्बियनिज्म की तालीम नहीं है। इस दुनिया में सबसे बड़ा मसला मुआशरती गुनाह नहीं है। अगर सबसे बड़ा मसला इस दुनिया में है तो वो ये है कि लोग खुदा के बारे में तो जानते हैं, लेकिन खुदा को नहीं जानते। जब खुदा को जान जाए तो फिर खुदा की बातों को वो अपनी जिंदगी में अमली जामा पहना सकते हैं। तो लादीनियत और खुदा के वजूद का मुनकर होना, यह वो सबसे बड़ा मसला है जो इस दुनिया में हमें नजर आता है। रोमियो 1:28 में यूं लिखा है, और जिस तरह उन्होंने खुदा को पहचानना नापसंद किया, उसी तरह खुदा ने भी उनको नापसंदीदा अक्ल के हवाला कर दिया कि नालायक हरकतें करे। खुदा को उन्होंने पहचानना ही पसंद नहीं किया और दुनियादारी को उन्होंने पसंद किया है। और आज इस धरती में बहुत से ऐसे लोग हैं। और 21 आयत में लिखा है, इसलिए कि अगरचे उन्होंने खुदा को जान तो लिया, यह भी एक बहुत बड़ा इश्यू है।
मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया। खुदा को बुतों और मुख्तलिफ और तख्लीकी चीजों के साथ लोग मुनासबत देने लगे। यही बात हम दानियल 4 में नबूकदनेस्सर बादशाह की बाबत देखते हैं कि उसने खुदा के बारे में तो दानियेल के वसीला से जो अचंभे और मोजज़ात हुए हैं, बादशाह उन सब का गवाह था। वो खुदा का इकरार तो करना शुरू हो गया, लेकिन खुदा पर ईमान और यकीन और एतकाद न था। इसकी कुछ वजूह हमें आज नजर आएगी और फिर हम अपने आप को भी देखेंगे कि हम कहां हैं। आज आपके साथ मिलकर दानियल 4 बाब और उसकी 4 आयत से 9 आयत तक देखेंगे, क्योंकि यह एक छोटा सा हिस्सा है और इस हिस्से में एक ही बात पाई जाती है जिस पर हम गौर करने के लिए तैयार हैं। लिखा है, मैं नबूकदनेस्सर अपने घर में मुतमईन और अपने कसर में कामयाब था। अपनी दास्तान सुनाता है और नबूकदनेस्सर यह कहता है कि हुआ यूं कि मैं अपने आस्ताने में, अपने महल में था, मुतमईन था और अपने महल में कामरान था। मुतमईन होना से मराद तसल्ली पाना, पुर इत्मीनान होना, आराम से रहना, और कामरान होना से मराद कामयाबी है। यानी मैं अपने महल में था, मेरे लिए किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मैं बड़ा पुर इत्मीनान था। और याद कीजिए, यह इत्मीनान वो नहीं था जो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूं जो दुनिया नहीं दे सकती। यह वो इत्मीनान नहीं था। यह दुनियावी मालो मता और रुपए पैसे के एतबार से और शानो शौकत के एतबार से वो आराम की बात कर रहा है। खुदा के लोग उस इत्मीनान और उस आराम के मुतलाशी होते हैं जो खुदावंद में हमें मिलता है। लेकिन दुनिया के लोग दुनियावी आसाइशों में इत्मीनान और तसल्ली ढूंढते फिरते हैं। लेकिन पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो ये सारी चीजें तुम्हें मिलती चली जाएगी। तो जानना आज आपको और मुझे यह है कि हम अपना इत्मीनान और तसल्ली किस में पाते हैं, खुदा में या खुदा की बनाई हुई चीजों में। मैं समझता हूं कि अगर जमात बैठी हो और पूछा जाए कि हमारा एतकाद खुदा पर है या दुनियावी चीजों पर, तो शायद 100% स्टूडेंट्स के हाथ खड़े होंगे कि जी मेरा खुदा पर एतकाद और भरोसा है और उसी में इत्मीनान और तसल्ली पाता हूं। लेकिन अगर हम अपने गिरेबान में झांक कर देखें
तो खुदा का रूह हमें आईना दिखाएगा कि अक्सर औकात शानो शौकत में, दुनियावी आराम और इत्मीनान में, मालो दौलत में, घर बंगला और महलों में हम इत्मीनान और तसल्ली ढूंढते रहते हैं, लेकिन हकीकी इत्मीनान सिर्फ और सिर्फ खुदावंद ही के पास है। हमें उसकी तरफ रुजू लाना है। फिर नबूकतनजर कहता है आयत 5 में, मैंने एक ख्वाब देखा जिससे मैं हरासा हो गया, और उन तसव्वुरात से जो मैंने पलंग पर किए और उन ख्यालों से जो मेरे दिमाग में आए, मुझे परेशानी हुई। अपनी दास्तान सुनाता है और वह बताता है कि मैं किस हाल में था। पलंग पर था, लेटा हुआ, सोच रहा था, उसके दिमाग में ख्यालात आ रहे थे, और अब की बार ऐसे ख्याल आए कि नबूकतनजर कहता है कि मैं उन ख्यालात और तसव्वुरात के सबब से परेशान हो गया। मैंने एक ऐसा ख्वाब देखा जो मेरे ख्यालात और तसव्वुरात जो मेरे दिमाग में आए उनके मुताबिक था, और मैं हरासा हो गया, यानी मैं परेशान हो गया। देखिए, ख्वाब अक्सर आते हैं और बाज औकात, हर बार नहीं, लेकिन कभी कभी खुदा ख्वाबों के जरिया से भी बात करता है। हर ख्वाब खुदा की तरफ से नहीं होता, वरना यह एक गलत तालीम हो जाएगी कि खुदा ख्वाबों के जरिया से कलाम करता है। बैतसाल नहीं, यह एक बिदती तालीम होगी। लेकिन मैं यह कहता हूं कि कभी कभी खुदा ख्वाबों के जरिया से कलाम करता है, किसी भी शख्स की सोच को बदलने के लिए, और बिलखसूस जो इस्लामी ममालिक है उनमें मुसलमान लोगों पर खुदावंद अपने आप को जाहिर करते हैं रोया के जरिया से। और बहुत सी ऐसी गवाहियां हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जब जाहिर हुए तो वो पूछना शुरू हो गए कि ये कौन है, और माबाद वो खुदावंद यीशु मसीह के पाक चरणों में, पाक कदमों में आ गए और नजात का जाम पिया है। तो खुदा ख्वाबों के जरिया से कलाम करता है, लेकिन याद रखिए कि हर बार या हर ख्वाब खुदा की तरफ से नहीं होती। अब यहां हम देखते हैं कि मैं इस ख्वाब के सबब से कुछ परेशान हो गया, और 6ठी आयत में कहता है, इसलिए मैंने फरमान जारी किया, यानी हुक्म जारी किया कि बाबल के तमाम हकीम मेरे हुजूर हाजिर किए जाएं, ताकि मुझसे उस ख्वाब की ताबीर बयान करें। देखिए, बादशाह ने एक पहले भी ख्वाब देखा था, हम 2 बाब में देख चुके हैं। वो ख्वाब वो भूला हुआ था कि क्या ख्वाब है, और उसकी ताबीर उसको पता भी नहीं थी। उस वक्त भी उसने हकीमों को, नजूमियों को, जादूगरों को और फालगीरों को, कसबियों को बुलाया कि बताओ कि ख्वाब मैंने क्या देखा और ख्वाब की ताबीर क्या थी। और आप जानते हैं कि जवाब कुछ भी ना था, और फिर दानियल जो मर्द खुदा था वो स्क्रीन पर आया
اور اس نے بادشاہ کا خواب بھی بتایا اور خواب کی تعبیر بھی. یہاں پر ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ بادشاہ نے جو خواب دیکھا وہ خواب یاد تھا اسے، پہلے والے خواب کی طرح نہیں. اب خواب تو اس کو یاد تھا، لیکن اب یہ خواب کہتا کیا ہے، کیا میسج ہے اس میں، یہ بادشاہ کو معلوم نہیں تھا. جس سبب سے اس نے پھر سے اپنے ساحروں کو، یعنی جادوگروں، فالگیروں اور کسبیوں اور نجومیوں کو بلایا کہ مجھے خواب کی تعبیر بتائیں. ذرا غور کیجئے گا کہ بادشاہ نے جب وہ پہلے خواب اور خواب کی تعبیر کی بابت سنا تو اس نے خدا کے نام کی تمجید کی تھی دوسرے باب میں، یاد ہے آپ کو. اور اب ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، صدرک، میثق اور عبدنجو جو اس نے ان کے نام اصل والے ہٹا کر بتوں کی مناسبت سے رکھے تھے، جب آگ کی بھٹی سے بچ نکلے تو بھی وہ خدا کے گن گانے لگا. اب پھر دوبارہ سے وہ کنورٹ نہیں ہوا، تبدیل نہیں ہوا. اس نے خدا کو اپنا سب کچھ مانا نہیں ہے. لیکن ایک بات یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کسبی اور فالگیر اور نجومی وہاں پر آتے ہیں، لیکن بادشاہ کو اس خواب کی تعبیر نہیں بتا پائے. ایک بات تو یہ ہے کہ ممکن ہے کہ اس خواب سے وہ متاثر ضرور ہوا ہو، بادشاہ کہ یہ کیا خواب ہے، لیکن ذات الہی کا اقرار نہیں کیا ابھی حقیقی معنی میں جیسے کرنا چاہیے. اور اگر اس نے جیسے ماضی میں خدا کا اقرار کیا، خدا کے وجود کا اقرار کیا، تو خدا کے وجود کا اقرار کرنا کنورٹ ہونا یا تبدیل ہونا نہیں ہے. ہاں، خدا کا نام لے کر تو بدروہیں بھی کانپتی ہے بھائی. صرف خدا کا نام لینا یہ کافی نہیں ہے. دل اور سوچ اور زندگی کی تبدیلی یہ بڑی اہم ترین بات ہے جو اس بادشاہ کی زندگی میں ابھی تک عملی جامہ نہیں پائی تھی. اور یہ سارے آئے اور انہوں نے آیت 6 میں جیسے لکھا ہے، بادشاہ کہتا ہے، اس لیے میں نے فرمان جاری کیا کہ بابل کے تمام حکیم میرے حضور حاضر کیے جائیں تاکہ مجھ سے اس خواب کی تعبیر بتائیں. اب دیکھیے آیت 7، چنانچہ ساحر، نجومی اور کسبی اور فالگیر حاضر ہوئے اور میں نے ان سے اپنے خواب کا بیان کیا، پر انہوں نے اس کی تعبیر مجھ سے بیان نہ کی. اب دیکھیے ان کی کتنی ٹھوٹا تھی بابل میں. ہاں، اور یہ معمولی لوگ نہیں تھے. بادشاہ کے لیے تو چنے ہوئے لوگ منتخب کیے جاتے ہیں نا، جو اس کے لیے کام کریں. اور صوبہ بابل کے تمام لوگ جانتے تھے کہ یہ کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں، بہت عظیم ہستیاں ہیں. لیکن جب بادشاہ نے اپنے کام کے لیے ان کو بلایا
تو وہ اس مسئلے کا حل نہیں کر پائے، یعنی خواب کی تعبیر نہیں بتا پائے۔ اور جب میں اسٹڈی کرتا تھا تو مجھے یوں لگتا تھا کہ یہ جو قصدی تھے، ساحر یعنی جادوگر، نجومی اور فالگیر، یہ آج کل کے ہمارے جو ایشین پولیٹیشن ہیں، یعنی سیاسی لوگ، لگتا ہے ان کی طرح کا ان کا رویہ تھا، یا یو این او کی طرح کا، یا کئی مذہبی رہنماؤں کی طرح کا بھی۔ ہاں، اس لیے کہ جو سیاسی لیڈرز ہیں وہ بڑے بڑے وعدے کرتے اور دعوے کرتے ہیں، ہم یہ کر دیں گے اور ہم وہ کر دیں گے اور ہم یہ کر دیں گے، یعنی سبز باغ، اور پھر سبز باغ کہیں بھی نظر نہیں آتا، بلکہ سرزمین پاکستان کا اٹھیا ناس نظر آتا ہے۔ یہ ہماری پولیٹیکل پاور ہے۔ یہ نجومی اور فالگیر بالکل اسی طرح سے ہی بادشاہ کو گویا ٹھگتے تھے، اور صرف انہی کی بات نہیں ہے، بلکہ افسوس کئی مذہبی رہنما بھی دوسروں کو مذہبی لبادہ اوڑھ کر چند ٹکوں کے عوض ٹھگتے ہیں۔ تسی دایکی نہیں دیندے، ایدے لئی تواڈے گھر وچ بیماری ہے۔ آپ چندہ نہیں دیتے، اس لیے آپ کی کمر میں درد ہو رہی ہے۔ آپ کا جاب نہیں ہے کیونکہ آپ نے دایکی نہیں دی۔ پیسہ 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 اور پیسے کے پتر۔ اور بہت سارے لوگ بیک ڈور سے ان ہوتے ہیں صرف پیسہ کی خاطر اور عزت کی خاطر، اور یہ قطعی طور پر درست نہیں ہے۔ اگر خدا بلاتا ہے، خدا رویا بھی دیتا ہے، خدا ریسورسز بھی مہیا کرتا ہے، خواہ کسی طرح سے ہی کیوں نہ ہو۔ اور پھر ہمیں لوگوں کو ڈراوے دینے کی ضرورت نہیں ہوتی، دھمکیاں دینے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ یہ کرو گے تو یہ ہوگا اور یہ کرو گے تو وہ ہوگا۔ یہ جھوٹے اور سیاسی لارے ہیں جو درست نہیں ہیں۔ یہ ساحر، نجومی اور فالگیر اور قصدی ایسے ہی تھے۔ جب کچھ بھی نہ بن پائی تو پھر دو باب کی طرح ہم یہاں دیکھتے ہیں، آیت 8 میں لکھا ہے، آخر کار دانییل میرے سامنے آیا جس کا نام بیلشزر ہے، جو میرے معبود کا نام ہے، اس میں مقدس الہوں کی روح ہے۔ پس میں نے اس کے روبرو خواب کا بیان کیا اور کہا۔ تھوڑی دیر کے لیے یہاں میں رکتا ہوں، اور اس آیت میں بہت کچھ ہے جو میرے اور آپ کے سیکھنے کے لیے ہے۔ اس پر ہم بات کرتے ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ بادشاہ اگر خدا کو جانتا ہوتا نا، تو پھر وہ ان اپنے جادوگروں، فالگیروں اور نجومیوں اور قصدیوں کو نہ بلاتا۔ بادشاہ نے پہلے اپنے سارے اثر و رسوخ استعمال کر لیے، نتیجہ زیرو نکلا، اور پھر مرد خدا دانیل کا خیال آیا۔ بعض اوقات افسوس کہ ہماری زندگی میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ کسی مشکل میں پھنس جائیں، کسی مصیبت میں ہمارے سینگ اڑے ہوئے ہوں،
تو ہم اپنے سارے سورسز استعمال کرتے ہیں، سارے سورسز استعمال کرتے ہیں، اور جب کچھ بھی نہ بن پائے پھر ہم خدا کے دروازے کو کھٹکھٹاتے ہیں۔ ایسے ایمان پر افسوس کہ خدا کو ثانوی درجہ دیتے ہیں اور اپنے اثر و رسوخ کو، جنہیں ہم استعمال کرتے ہیں، پہلا درجہ۔ ایسا ہی نہیں، اپنے جیون پر میرے بھائی اور میری بہن غور کر، میں اپنے جیون پر غور کرتا ہوں، میں اور آپ کچھ مختلف لوگ نہیں ہیں، ہم ایک ہی بیڑی کے سوار ہیں۔ ہاں، ہم سب ایک ہی بیڑی کے سوار ہیں۔ ہم بعض اوقات کسی مشکل سے نکلنے کے لیے اپنے تمام سورسز استعمال کرتے ہیں، اور جب بات نہ بنے تو پھر خدا کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، جو درست نہیں ہے۔ تو بھی ہمارا خدا وفادار ہے۔ لکھا ہے، آخر پر دانیل میرے سامنے آیا، آخر تے رب دا بندہ یاد آیا۔ ہاں، چھٹیاں ہوئیں، حقیقے ہوئے، برتھ ڈیز ہوئے، شادیاں ہوئیں، مائیاں مہندی ہوئی، کھدڑے نچائے، لیکن جدوں ہاری تے بیماری آ گئی تے ادوں رب دا خادم نظر آیا ہے۔ یہ بھی کوئی درست اور صحیح بات نہیں ہے۔ اور پھر لکھا ہے، جس کا نام بیلت شزر ہے، بیلت شزر، جیسے باقی 3 نوجوانوں کے نام بدل کر صدرک، میثق اور عبدنجو رکھا تھا، ویسے ہی اس نے دانیل کا نام بدل کر بیلت شزر رکھا۔ اور وہ بتاتا ہے، جو میرے معبود کا نام ہے، بال، اصل میں جو بابل کے معبود تھے ان میں سب سے بڑا سمجھا جاتا تھا، اور اس نام کی مناسبت سے بادشاہ نے دانیل کا نام بیلشزر رکھا تھا۔ اور آگے کہتا ہے، اقرار کرتا ہے، اس میں مقدس الہوں کی روح ہے۔ الہ ہوتا ہے معبود، اور یہ خداوند قدوس کی ذات اقدس کے لیے ہی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ یہاں پر خاص کر الہوں کی روح، چونکہ وہ بہت سارے معبودوں کو مانتا تھا نبوکت نظر، تو وہ یہ سوچتا تھا کہ یہ دانیل جن معبودوں کو مانتا ہے ان میں کوئی ایسے ہوں گے جو بڑے مقدس معبود ہیں، میرے معبودوں سے کہیں زیادہ بڑھ کر ان مقدس الہوں کی روح اس میں ہے۔ ہم آج اس بات کو یوں لیں گے کہ خدا کا روح، خدا واحد ہے، اور اس کا روح دانیل میں سے ہو کر کام کرتا تھا۔ اور اب پھر سے بادشاہ اقرار کرتا ہے کہ اس میں الہوں کی روح ہے۔ پس میں نے کیا کیا؟ اس کے روبرو، یعنی دانیل کے روبرو خواب کا بیان کیا اور کہا، کاش کہ ہمارے گرد و نواح میں وہ لوگ جو دکھ اور ظلم اور پریشانی اور بیماری اور ڈپریشن سے لاحق ہوں، ان کی نگاہ میں خداوند کے بعد میں اور آپ ہوں،
کہ یہ خدا کے بندے ہیں، ان سے اپنا حال دل بیان کیا جائے، یہ دعا کریں گے اور ان کا معبود میرے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ کاش کہ میرا اور آپ کا دوسرے لوگوں کی نگاہ میں ایک مقام ہو جیسے بادشاہ کی نگاہ میں دانییل کا تھا۔ اور آیت 9 آج کے لیے آخری، اے بیلشزر، بادشاہ نے دانییل سے کہا، اے بیلشزر ساحروں کے سردار۔ واو! اب بادشاہ اقرار کرتا ہے کہ یہ جتنے بھی کسدی، فالگیر، نجومی، جادوگر ہیں، تم ان سب سے اوپر ہے، سردار ہے۔ کیوں؟ کیونکہ تجھ میں الہوں کی روح ہے، مقدس الہوں کی روح ہے۔ یہ اقرار کرتا ہے وہ، اور کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ مقدس الہوں کی روح تجھ میں ہے، اور کہ کوئی راز کی بات تیرے لیے مشکل نہیں۔ اس لیے جو خواب میں نے دیکھا اس کی کیفیت اور تعبیر بیان کر۔ یہ تھی وہ درخواست جو بادشاہ دانییل نبی کے سامنے رکھتا ہے۔ یہ جو آیات ہم نے تلاوت کی اور ان پر تھوڑی روشنی ڈالی ہے، ان میں دو باتیں ہمیں نظر آتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ بادشاہ کو پھر سے پتہ چل گیا کہ یہ لوگ جو میرے لیے فخر کا سبب تھے، یہ کسی کام کے نہیں ہیں۔ لیکن پھر بھی اس نے پہلے کی طرح ان کو مدعو کیا، دعوت دی، اور جیسے پہلے سزا کا حکم دیا تھا، اب ان کے لیے کوئی سزا نہیں تھی۔ اور یہی سبب ہے کہ کرپشن پھر بڑھتی ہے ہمارے ملکوں میں بھی۔ اور دوسری بات، دانییل نبی کو جب وہ بلاتا ہے، اپنا سارا قصہ دانییل کو سناتا ہے، تو اس کے پیچھے ایک ریزن تھا، اور وہ یہ، کہاں بادشاہ اور کہاں ایک عام غلام جس کو بادشاہ نے سرفراز کیا، دانییل۔ اور دیکھیے، خدا کا روح جب خدا کے لوگوں میں کام کرے نا، تو پھر بڑے بڑے لوگ خدا کے لوگوں کو پکارتے ہیں کہ چونکہ آپ خدا کے ہیں، میرے حق میں آپ اپنے خدا کے حضور شفاعت کریں اور دعا کریں کہ میں اس مشکل گھڑی سے آزاد ہو جاؤں۔ عزیزو، آج میرے لیے اور آپ کے لیے یہ ایک خوبصورت موقع ہے کہ اس بائبل سٹڈی سے سبق سیکھتے ہوئے ہم اپنے جیون میں کچھ عملی طور پر تبدیلی پیدا کریں، ایمان میں اور مضبوط ہوں، خداوند کے ساتھ ہمارا رشتہ اور مضبوط ہوتا چلا جائے، اور ہم سیاسی دعوے اور وعدے ترک کر کے خداوند کے پیچھے ہو چلیں، کیونکہ وہی ہے جو اپنے لوگوں کو سرفراز کرتا ہے۔ ہم دعا کریں۔ اے قادر مطلق خداوند پاک خدا، آپ کے اس کلام کے لیے ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ یقیناً ان آیات کی روشنی میں ہم نے اپنے آپ کو دیکھا
تو जिस मकाम पर हमें होना चाहिए वहां नहीं है। अपने पाक रूह की कुदरत से हमारी नाअहलियों को, बेएतकादी को, कमजोरियों को और कमजोर ईमान को आप दूर कीजिए और खुदावंद हमें मजबूत ईमान बख्श दीजिए, ताकि हर आन हम आपकी तरफ देखते रहें और आपका जलाल हमारी जिंदगियों से बकसरत जाहिर होता रहे। दुआ करता हूं कि जितने भी हमारे नाजरीन और सामईन हैं उनको बरकत दीजिए, तमाम मुश्किलात, मसाइल और प्रॉब्लम से उन्हें आजाद कीजिए, बीमारों को शिफा बख्श दीजिए और अपने नाम को अपने लोगों के वसीला से जलाल और इज्जत दीजिए। हमारी दुआ और मिन्नत और शुक्रगुजारी को सुनिए और कबूल फरमाइए। खुदावंद यीशु मसीह के पाक बुजुर्ग और जलाली नाम के वसीले से हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावंद इस पाक कलाम के वसीला से आप सबों को बड़ी बरकत अनायत फरमाए। फिर मिलेंगे बशर्ते के खुदावंद की पाक और मुकद्दस मर्जी मेरी और आपकी जिंदगी में हुई तो। तब तक के लिए खुदा हाफिज।